वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी क़ईदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर आपको खुशामदीद। अल्हम्दुलिल्लाहि अज़्ज़ा वजल आज हम सूरतुश शूरा के आखिरी रकू यानी रकू नंबर 5 की तिलावत करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, इंशाअल्लाहुल करीम आपको बहुत फ़ायदा होगा। आइए आयत नंबर 44 से आज के सबक का आगाज़ करते हैं। आज के सबक में हम ये सीखेंगे कि वक़फ़ कौन सी हरकत पर कैसे वक़फ़ करते हैं। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन युद्लिलिल्लाहु फमा लहू मिन वलिय्यिम मिन बअदिह। खड़ी ज़ेर को वक़फ़ की हालत में साकिन करके पढ़ेंगे। वमन युद्लिलिल्लाहु फमा लहू मिन वलिय्यिम मिन बअदिह वतरल्ज़ालिमीन लम्मा रअउल अज़ाब यक़ूलून हल इला मरद्दिम मिन सबील। दो ज़ेर की तनवीन को वक़फ़ की हालत में साकिन करके पढ़ेंगे। वतरल्ज़ालिमीन लम्मा रअउल अज़ाब यक़ूलून हल इला मरद्दिम मिन सबील। अल्लाह पाक आपके दिन खुशियों से भर दे। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक फरमाएँ। वतराहुम युअरदून अलैहा खाशिईन मिनज़्ज़ुल्लि यंज़ुरून मिन तर्फ़िन ख़फ़ी। दो ज़ेर की तनवीन को साकिन कर देंगे और यहाँ पर तशदीद भी है तो तशदीद को बाकी रखेंगे। मिन तर्फ़िन ख़फ़ी। वक़ालल्लज़ीन आमनू इन्नल ख़ासिरीन अल्लज़ीन ख़सिरू अन्फ़ुसहुम व अहलीहिम यौमल क़ियामह। गोल ता को वक़फ़ की हालत में हा साकिन से तब्दील करके पढ़ेंगे, ख्वाह उसके ऊपर कोई भी हरकत हो। वक़ालल्लज़ीन आमनू इन्नल ख़ासिरीन अल्लज़ीन ख़सिरू अन्फ़ुसहुम व अहलीहिम यौमल क़ियामह अला इन्नज़्ज़ालिमीन फ़ी अज़ाबिम मुक़ीम। दो ज़ेर की तनवीन को वक़फ़ की हालत में साकिन करके पढ़ेंगे। अला इन्नज़्ज़ालिमीन फ़ी अज़ाबिम मुक़ीम। कमेंट करके हमें रहनुमाई दीजिए। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। वमा कान लहुम मिन औलिया यंसुरूनहुम मिन दूनिल्लाह। हा की ज़ेर को साकिन करेंगे तो वक़फ़ की हालत में यहाँ पर मद्दे आरिद होगी। 2 से 3 अलिफ तक खींच कर पढ़ेंगे। वमा कान लहुम मिन औलिया यंसुरूनहुम मिन दूनिल्लाह वमन युद्लिलिल्लाहु फमा लहू मिन सबील। दो ज़ेर की तनवीन को वक़फ़ की हालत में साकिन करके पढ़ेंगे। यहाँ पर भी वक़फ़ की हालत में मद्दे आरिद होगी। 2 से 3 अलिफ तक खींच कर पढ़ेंगे। वमन युद्लिलिल्लाहु फमा लहू मिन सबील। नेकी को आगे बढ़ाइए, वीडियो शेयर करें ताकि सबको फ़ायदा हो। अल्लाह आपको दुनिया व आखिरत में सुरख़ुरू फरमाए। इस्तजीबू लिरब्बिकुम मिन क़ब्लि अन यअतिय यौमुन ला मरद्द लहू मिनल्लाह मा लकुम मिन मल्जइन यौमइज़िन वमा लकुम मिन नकीर। अल्लाह पाक आपके दिन खुशियों से भर दे। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक फरमाएँ। फ़इन अअरदू फ़मा अरसलनाका अलैहिम हफ़ीज़ा। दो ज़बर की तनवीन को वक़फ़ की हालत में अलिफ मद्दा से तब्दील करके पढ़ेंगे।
فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا إِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ. پیش کو وقف کی حالت میں ساکن کر کے پڑھیں گے. إِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا. الف مدہ کو وقف کی حالت میں تبدیل نہیں کریں گے، ایک الف یعنی دو حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ. دو پیش کی تنوین کو وقف کی حالت میں ساکن کر کے پڑھیں گے. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ. لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. زیر کو وقف کی حالت میں ساکن کر کے پڑھیں گے. لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ. پیش کو وقف کی حالت میں ساکن کر کے پڑھیں گے اور یہاں پر وقف کی حالت میں ہم جھٹکا دے کر پڑھیں گے کیونکہ حمزہ ساکن ہو جائے گا وقف کی حالت میں. يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ. زبر کو وقف کی حالت میں ساکن کر کے پڑھیں گے. يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ أَوْ يُزَوِّجُهُمْ ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا. دو صبر کی تنوین کو وقف کی حالت میں الف مدہ سے تبدیل کر کے پڑھیں گے. أَوْ يُزَوِّجُهُمْ ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا. دو زبر کی تنوین کو وقف کی حالت میں الف مدہ سے تبدیل کر کے پڑھیں گے. وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا إِنَّهُ عَلِيمٌ قَدِيرٌ. دو پیش کی تنوین کو وقف کی حالت میں ساکن کر کے پڑھیں گے. إِنَّهُ عَلِيمٌ قَدِيرٌ. اگر آپ فیس بک یا انسٹاگرام استعمال کرتے ہیں تو الحمدللہ عز وجل جدید نورانی قاعدہ کے نام سے ہمارا فیس بک پیج اور انسٹاگرام کا اکاؤنٹ ہے. لائک کریں، فالو کریں، وزٹ کریں، وہاں پر بھی قرآن پاک کی تعلیم سے آپ کو مستفیض کیا جائے گا. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ. پیش کو وقف کی حالت میں ساکن کر کے پڑھیں گے. حمزہ ساکن کو ہمیشہ جھٹکا دے کر پڑھتے ہیں تو یہاں پر ہم جھٹکا دے کر پڑھیں گے وقف کی حالت میں. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ. نیکی کو آگے بڑھائیے، ویڈیو شیئر کریں تاکہ سب کو فائدہ ہو. اللہ آپ کو دنیا و آخرت میں سرخرو فرمائے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ روحا من امرنا. الف مدہ کو وقف کی حالت میں تبدیل نہیں کریں گے بلکہ ایک الف یعنی دو حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے.
روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. نون مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے تو یہاں پر ہم غنہ آنی کر کے پڑھیں گے. یا ساکن سے پہلے دال کے نیچے زیر ہے تو یا مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو یہاں پر مد منفصل ہوگی. 2 سے 3 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے. 2 زیر کی تنوین کے بعد میم حروف یرملون میں سے ہے تو یہاں پر ادغام مع الغنہ ہوگا. یہاں پر ہم غنہ کر کے پڑھیں گے. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. اس میں دلالت اللہ عز و جل کے لام سے پہلے حرف پر لام ہے تو اس لیے اس لام کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. اس لام کے علاوہ اس میں دلالت اللہ عز و جل کے لام کے علاوہ ہر لام کو ہر حالت میں باریک ہی پڑھیں گے. یہاں پر اس میں دلالت اللہ عز و جل کا لام ہے مگر اس سے پہلے زیر ہے حرف کے نیچے تو اس لام کو بھی ہم باریک پڑھیں گے، پر نہیں پڑھیں گے. صراط اللہ الذی له ما فی السماوات وما فی الارض الا الی اللہ تصیر الامور. الحمدللہ عز و جل آیت نمبر 53 پر سورۃ الشورى کے 5 رکوع اور سورۃ الشورى کمپلیٹ ہوئی. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تجوید و قرات کے مطابق قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر کے اس کی تلاوت کرنے اور اس کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.